मैं तो फकीर हूँ, बाद लोग मुझे मलंग कहते हैं। तो लेकिन सियाचिन से लेकर नगर पार तक सारे पाकिस्तान में सेंटर है, होम फॉर होमलेस। किसी को भी लावारिस मिला, इसका काम है उठा के उसको दाखिल करना। ना जात पात ना मजहब, सिर्फ इंसान इंसान को। व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि तमाम दुनिया और तमाम इंसानियत के एक लेजेंड की जिंदगी पर रोशनी डालेंगे। इस लेजेंड का नाम कोई और नहीं बल्कि अब्दुल सत्तार ईदी है। इससे पहले कि हम अपनी ये वीडियो आगे बढ़ाएं, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब के बटन को दबाकर फौरन से बेल के निशान को दबा दीजिए ताकि हमारी तफरीही वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। अब्दुल सत्तार ईदी दूर फलक पर एक चमकता दमकता सितारा है जो दुनिया में लाखों इंसानों का मसीहा बनकर आए और फिर 2016 में वो हबे कब्र में जाकर सो गए। अब्दुल सत्तार ईदी की हम इब्तिदाई जिंदगी, उनके तमाम करियर, उनके बैकग्राउंड और उनकी इस तमाम काविश पर एक नज़र दौड़ाएंगे कि किस तरह से उन्होंने ईदी फाउंडेशन की बुनियाद रखी और किस तरह से ईदी फाउंडेशन आज दुनिया भर का सबसे बड़ा एम्बुलेंस नेटवर्क है। इस पूरी वीडियो में बहुत सी ऐसी बातें होंगी जो आपके लिए नहीं होंगी, तो इसलिए लाजमन इस तमाम वीडियो को एंड तक देखिए। अब्दुल सत्तार ईदी 1 जनवरी 1928 को भारतीय गुजरात में पैदा हुए। उस वक्त हिंदुस्तान पर अंग्रेज का राज था और भारत का शहर गुजरात भी अंग्रेज के कब्जे में था। अब्दुल सत्तार ईदी ने एक मेमन फैमिली में आंख खोली और इनका दिल शुरू से ही गुरबा और मसाकीन के लिए बहुत नर्म था। अब्दुल सत्तार ईदी की वालदा को फॉलिज का अटैक हुआ और वो पैरालाइज हो गई। उस वक्त वो सिर्फ 11 साल के थे। उन्होंने दिलो जान से अपनी वालदा की खिदमत की और वो मजीद तकरीबन 8 साल तक ही अपनी वालदा की खिदमत कर सके। ईदी साहब के जेब में पैसे नहीं थे और वो ख्वाब बड़े बड़े देखते थे, सब इनको सेक्स चिल्ली कहा करते थे। तो कहते थे मैं पूरे मुल्क में नेटवर्क का जाल बिछाऊंगा गाड़ियों का। क्योंकि 19 साल की उम्र में उनकी वालदा वफात पा गई। अब्दुल सत्तार की उम्र 19 साल थी और उनके पास खास जमा पूंजी भी ना थी कि वो कोई बिजनेस स्टैब्लिश कर सकते या ज्यादा माल कमा सकते। चूंकि अब्दुल सत्तार ईदी पार्टीशन के वक्त पाकिस्तान माइग्रेट कर गए, वो तब बहुत ही मुश्किल से अपनी जान बचाकर पाकिस्तान पहुंचे थे। उन्होंने कराची में अपनी जिंदगी शुरू करने में बहुत सी मुश्किलात का सामना किया और बहुत ही ज्यादा स्ट्रगल की। 20 साल की उम्र में अब्दुल सत्तार ईदी के पास 1 रुपया भी ना था। वो मेमन्स चैरिटी की चलने वाली एक चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करना चाहते थे, लेकिन उनको ये मालूम हो गया कि मेमन्स चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन सिर्फ मेमन्स के लिए ही काम करती है। दीगर ग्रोहों की फलाह बहबूद से उसका कोई सरोकार नहीं। अब्दुल सत्तार ईदी बहुत ज्यादा मायूस हुए और उन्होंने मेमन चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन ना ही करने का फैसला किया। अब्दुल सत्तार ईदी ने एक होलसेल कपड़े की दुकान से काम का आगाज किया। वो कपड़ा होलसेल से लेते और पूरे शहर में उसे फरोख्त करते। वो बीमारों, जरूरतमंदों की मदद करने में भी मशगूल थे। मैं सच्ची किसी के पास जाके मांगूं, यह भी मेरी कोई नीयत नहीं थी। मैं ये चाहता था कि कौम को देने वाली बनाऊं, तो उसका तरीका मैंने फुटपाथ पे खड़ा रहकर भीख मांगी। थोड़ी मिली लेकिन ठीक मिली। उनके दिल में एक मेडिकल सेंटर के क़याम का ख्याल आया और उन्होंने 1951 में कराची में ईदी फाउंडेशन की बुनियाद रखी। ईदी फाउंडेशन का मकसद ये था कि वह जरूरतमंदों, बीमारों, खवातीन और बेघरों को वो तमाम सहूलियत मुहैया करते जो किसी भी बाइज्जत औरत या बीमार को चाहिए होती थी। 1952 में एक वबा फैली जिसमें अब्दुल सत्तार ईदी और उनकी फाउंडेशन ने बहुत ही भरपूर काम किया और लोगों को मेडिकल फैसिलिटीज प्रोवाइड की। आखिरकार अब्दुल सत्तार ईदी पर एक बहुत बड़े बिजनेसमैन की नजर पड़ी जिन्होंने उनको ईदी फाउंडेशन की पहली एम्बुलेंस खरीदने में मदद की। ईदी फाउंडेशन अब एक एम्बुलेंस की मालिक थी। जल्द ही दूसरे अमीर अफराद की भी उन पर नजर पड़ी।
ایدھی فاؤنڈیشن کا کام اتنا مخلص اور خالص تھا کہ لوگوں نے بہت زیادہ مقدار میں ایدھی فاؤنڈیشن کو چندہ دینا شروع کر دیا، اور ایدھی سینٹر نے آہستہ آہستہ بہت سے میڈیکل سینٹر قائم کیے، بہت ساری ایمبولینسز خریدی، ویمن شیلٹرز ہومز بنائے، یتیموں کے گھر بنائے، اور اس کے ساتھ ساتھ ریہیب سینٹر نہ صرف کراچی میں بنائے بلکہ اندرون ملک اس کی شاہیں پھیلائیں۔ دوسرا یہ میں نے اصول بنایا کہ زندگی پر سادگی رکھوں گا، کپڑے ایک ہی قسم کے پہنوں گا اور انسانی ناطے کھاؤں گا۔ عبدالستار ایدھی لاوارث لاشوں کو بھی دفن کرنے میں مدد فراہم کرتے تھے۔ ایسی تمام لاوارث لاشیں جن کے لواحقین کا پتہ نہ چلایا جا سکتا تھا، ان کی تدفین کا کام بھی ایدھی فاؤنڈیشن کیا کرتی تھی اور ابھی بھی کیا کرتی ہے۔ ہریکین کترینا جو کہ 2005 میں آنے والا طوفان تھا، اس میں $1,00,000 کی امداد ایدھی فاؤنڈیشن کی طرف سے فراہم کی گئی۔ عبدالستار ایدھی فاؤنڈیشن پوری دنیا میں سب سے بڑا ایمبولینس نیٹ ورک چلاتی ہے۔ ایدھی فاؤنڈیشن کے پاس 1500 سے زائد ایمبولینسز موجود ہیں جو کہ 24 گھنٹے سروس فراہم کرنے کی سکت رکھتی ہیں۔ اس کے علاوہ امدادی ہسپتال، یتیموں کے گھر، بے گھروں کے لیے گھر، خواتین کے لیے گھر، اس کے ساتھ ساتھ ریہیب سینٹرز ان تمام لوگوں کے لیے جو منشیات کا استعمال کرتے ہیں بنائے گئے ہیں۔ عبدالستار ایدھی کو رامون گاز سے پبلک سروس کے لیے 1986 میں ایوارڈ دیا گیا۔ انہوں نے اور بہت سے انٹرنیشنل ایوارڈز حاصل کیے، جس میں لیلن پیس پرائز 1998، پال ہیرس فیلو فرام روٹری انٹرنیشنل 1993، پیس پرائز فرام دا فارمر USSR فار سروس ڈیورنگ دا امریکن ارتھکویک ڈیزاسٹر 1998، انٹرنیشنل بیلزن پرائز فار ہیومینٹی، پیس اینڈ بردرہڈ فرام اٹلی 2000۔ اس کے علاوہ پاکستان میں پاکستان سیوک ایوارڈ فرام دا پاکستان سیوک سوسائٹی 1992، جناح ایوارڈ فار آؤٹ اسٹینڈنگ سروسز بائی جناح سوسائٹی 1998 اور بادشاہان پیس ایوارڈ 1991 ہے۔ عبدالستار ایدھی کو بہت بار نوبل پرائز کے لیے بھی نامزد کیا گیا، لیکن ان کو یہ پیس پرائز نہیں دیا گیا۔ عبدالستار ایدھی نے 1965 میں بلقیس صاحبہ سے شادی کی جو کہ انہی کے ایدھی ڈسپنسری میں نرس تھی۔ مجھے میری بیوی اللہ نے بہت اچھی تھی، اس نے مجھے ساتھ دیا اور آج 3 طلق کے ساتھ دے رہی۔ گھومنے کس کو جانا ہے؟ اچھا آئس کریم کس کو کھانی ہے؟ مار کس کو کھانی ہے؟ مار بھی کھانی ہے۔ بلقیس ایدھی نے بھی اپنی تمام زندگی ایدھی صاحب کے ساتھ غریبوں، مساکین اور یتیموں کی فلاح و بہبود میں گزاری۔ ایدھی صاحب اور بلقیس ایدھی صاحبہ کے 4 بچے ہیں جو کہ کراچی میں ہی اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ 2013 میں ایدھی صاحب کو گردوں کا مرض لاحق ہوا۔ گردوں کی بیماری اتنی شدت اختیار کر گئی کہ انسانیت کا یہ محسن 8 جولائی 2016 کو 88 سال کی عمر میں کراچی میں ہم سے بچھڑ گئے۔ ایدھی صاحب مرنے کے بعد اپنے تمام اعضاء کسی کو عطیہ کرنا چاہتے تھے، لیکن بیماری کی وجہ سے ان کے اعضاء عطیہ نہ کیے جا سکے، اسی لیے صرف ان کی آنکھیں ہی کسی ضرورت مند کو عطیہ کی گئیں۔ کوئی دن ایسا نہیں جاتا کہ دن میں 8-10 عورتیں جوان گھروں سے ناراض ہو کر ابھی بھی ہم نے ان کو آزادی نہیں دی۔ یہ غلام کی ان کی ساری محنت کرے، کھلائے پلائے، تھوڑی سی بھول ہو جائے تو تھپڑ یہ گھر سے نکال دینا، پھر یہ مجبور ہو کر میرے پاس آتے ہیں 2 بچے، 3 بچے، 4 بچے لے کر، ہم انکار نہیں کرتے۔ پاکستان کے وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے ایدھی صاحب کی وفات کے دن کو ملکی سطح پر یوم سوگ کا اعلان کیا اور ایدھی صاحب کو تمام ریاستی پروٹوکول کے تحت ان کی تدفین کرنے کا حکم جاری کیا۔ ایدھی صاحب جنرل محمد ضیاء الحق اور بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد وہ واحد شخص ہیں جن کو اسٹیٹ گن کیریج فیونرل فراہم کی گئی۔ ان کو مکمل پروٹوکول سے کراچی میں سپرد حق کیا گیا۔ ایدھی صاحب اس دنیا سے تو کوچ کر گئے، لیکن ان کے تمام نیٹ ورک یعنی ایدھی فاؤنڈیشن، ان کی سینکڑوں ہزاروں ایمبولینسز اور بہت سارے ہسپتال اور اس سے شفا یاب ہونے والے تمام مریض ایدھی صاحب کے لیے صدقہ جاریہ ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ایدھی صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے
اور ہر انسان کو انسانیت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویورز، انسانیت کی خدمت ہی ہے جس کو کرنے سے ہم اللہ پاک کے سامنے سرخرو ہو سکتے ہیں اور اس دنیا کو کوئی نہ کوئی فائدہ پہنچا کر رہتی دنیا تک اپنا نام قائم و دائم رکھ سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔ مودی صاحب نے اپنے بچوں کو مجھے ماسٹر پرنٹ بنا دیا ہے۔ ہم کہیں بھی نہیں رکیں گے، انشاءاللہ ہمارے دلوں میں وہی جذبہ ہے کہ ہم کو کام کرنا ہے۔ اتنا بڑا دل، اتنا بڑا گردہ کسی کا ہوگا بھی نہیں اور ایڈی دوبارہ پیدا ہوگا بھی نہیں۔